بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو دلوں کے دل کو جانتا ہے۔ السلام علیکم، کیسے ہو دوستو؟ دوستو آج میں ایک اور پیارے دوست کے ساتھ ہوں جو میرا یوٹیوب کا سبسکرائبر اور مجھ سے ملنے کے لیے بہت دور آیا، اور اس سے ہم اس سے پوچھتے ہیں، اس کا نام بھی پوچھیں گے، اس کا تعارف بھی کریں گے کہ وہ کہاں سے آیا اور مجھ سے کیوں ملنے کے لیے آیا، کیونکہ میں پاکستان میں آیا ہوا ہوں اور منڈی بہودین میں رہتا ہوں۔ دوست کو پتہ چلا تو وہ مجھے ملنے کے لیے آیا۔ جی دوستو، یہ ہے میرے دوست جو مجھ سے ملنے کے لیے آئے، اور اس سے پوچھتے ہیں کہاں سے آئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہاں جی دوست، تیرا نام کی ہے؟ محمد عمیر۔ عمیر بھائی کہاں سے آئے ہو؟ بھائی میں پنڈی راما سے ہوں۔ پنڈی راما تو آئے ہو، کتنا دور ہے منڈی تو؟ یہ تقریباً ہے 70 کلومیٹر۔ 70 کلومیٹر، کس چیز سے آئے ہو؟ میں موٹر سائیکل پہ۔ کیوں ملنے واسطے آئے ہو؟ بس بھائی پیار کرتے ہیں، ویڈیوز دیکھیے نے، حقیقت نظر آئی ہے، بھائی ملن آ گئے۔ چلے جی، بڑی مہربانی، تھینک یو۔ ان شاء اللہ میں تھوڑی ویڈیو نا یوٹیوب پہ ڈال سکنا؟ جی جی، کوئی مسئلہ تو نہیں۔ اچھا تسی کی ڈسکس کرنا چاہندے ہو میرے نال؟ اصل چ میں باکو نو سرچ کیتا، تہاڈیاں ویڈیو ویکھیاں، تے میری سمجھ چ کوئی گل آئی کہ میں کہ باقی میں اوبر ویکھی ہوتے، اوبر کریم دا میں کام جاننا ہو، میں لاہور کردا رہیا، تے میں اوبر نو ویکھیا اوتے، اوبر دا اتنا خام نہیں سی صحیح۔ پھر میں جینز دیاں پینٹاں وغیرہ اور اس جڑے اس طرح دے ہیں چیزاں وہ ویکھیاں، تے وہ میری کو تھوڑی جی سمجھ چ آئیاں۔ میں کہ ظہور بھائی نال اس بارے جا کے گل کردے ہاں، حساب کر کے میں ظہور بھائی نال مزید مشورہ کر لینا، پتا اس چیز کا۔ اس واسطے میں جناب آیا۔ جی سمجھ آ گئی، ساری سمجھ آ گئی، مزید ہوں اِسی ویکتے ہیں، اپنا حساب لانے ہاں کہ کیویں کرنا ہے تے کیویں بھیجنی ہے، تے اس حساب نال پھر کام چلدے۔ ٹھیک ہے سر، تھینک یو سر۔ یہ میرے دوست تھے، مجھے ملنے کے لیے بہت دور سے آئے تھے، تو اس لیے مجھے میرا دل کیا کہ تاکہ میں اپنے دوست کے لیے ویڈیو ڈالوں۔ دعاؤں میں یاد رکھنا، اور میں منڈی بہودین میں ہوں، اگر کوئی دوست ملنا چاہتا ہے تو مل سکتا ہے۔ اللہ حافظ۔